हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रियलिटी टीवी। दोस्तों, एक वक्त था कि मुसलमान साइंसदान दुनिया भर में अपनी इजादात की वजह से जाने जाते थे। इब्न सीना, अल जजारी, मोहम्मद इब्न मूसा अल खवारिज़मी और इन जैसे कई साइंसदानों ने ऐसी चीजें इजाद की हैं जो आज के दौर में हम सब इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमें नहीं पता कि इनका मौजूद कौन है। लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आया कि हम लोग साइंस से दूर होते गए। हकीकत तो ये भी है कि जिस दौर में मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी पूरी कौम का खजाना ताजमहल बनाने पर लगा दिया, उसी दौर में बाकी दुनिया वही पैसे तालीम और साइंस पर लगा रही थी। दोस्तों, ये वीडियो मैंने एक मशहूर बरतानवी अखबार इंडिपेंडेंट के एक आर्टिकल से लेकर बनाई है, जिसका लिंक मैं वीडियो के नीचे दे दूंगा, ताकि कुछ लोग जो वीडियो को देखे बगैर ही वीडियो को फेक कह देते हैं वो अपनी तसल्ली कर सकें। सबसे पहले बात करते हैं कॉफी की। दोस्तों, कहानी कुछ यूं है कि अफ्रीका के मुल्क इथियोपिया में रहने वाला एक अरबी चरवाहा जिसका नाम खालिद था, इथियोपिया में काफा नामी जगह पर अपनी बकरियां चरा रहा था। तब उसे एहसास हुआ कि एक खास किस्म की बेरी खाकर उसकी बकरियां तेज और चुस्त हो जाती हैं। इसने इन बेरीज को उबाल कर दुनिया की पहली कॉफी तैयार की थी। कॉफी बीन्स को पहली बार इथियोपिया से यमन भिजवाया गया, जहां सूफी बुजुर्ग सारी रात जागने के साथ कॉफी पिया करते थे, और वहां से 1645 में ये इटली के शहर वेनिस में पहुंचाई गई। बर्तानिया में कॉफी 1650 में एक तुर्क शख्स लेकर आया था, जिसने लंदन में लैम्बर्ट स्ट्रीट में बर्तानिया का पहला कॉफी हाउस खोला था। कॉफी को पहले अरबी कहवा कहा जाता था, फिर ये तुर्किश कहवे बन गया और फिर ये इंग्लिश में कॉफी कहलाई जाने लगी। दोस्तों, कैमरा आज की तारीख में एक बेहद जरूरी चीज बन चुका है, लेकिन अगर आप कैमरे की तारीख में जाएं तो आपको हैरत होगी कि कैमरे का कॉन्सेप्ट, जिसको पिन होल कैमरा भी कहा जाता है, दरअसल एक मशहूर मुस्लिम साइंसदान इब्न अल हैथम ने दिया था। इब्न अल हैथम ने महसूस किया कि कैसे रोशनी खिड़की के अंदर मौजूद सुराख में से गुजरती है। जितना छोटा सुराख उतनी ही बेहतर तस्वीर। इसी चीज को दिमाग में बिठाकर इब्न अल हैथम ने कैमरे की पहली किस्म इजाद की, जिसको पिन होल कैमरा या कैमरा ऑब्सक्यूरा भी कहा जाता है। कैमरा भी अरबी लफ्ज कमरा से आता है, जिसका मतलब एक अंधेरे वाला कमरा होता है। बाद में इस पर मजीद काम कर कैमरे से तारीख की पहली तस्वीर 1816 में ली गई थी। दोस्तों, अब बात करते हैं शैम्पू की। कदीम मिस्र के लोग वैसे तो साबुन जैसी चीज को इस्तेमाल किया करते थे, लेकिन ये दरअसल अरबी लोग थे जिन्होंने वेजिटेबल ऑयल को थाइम ऑयल और सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ मिलाकर शैम्पू तैयार किया था। शैम्पू को बर्तानिया में मुतारिफ कराने वाला शख्स भी एक मुसलमान था, जिसने बर्तानिया के शहर ब्राइटन में 1759 में मोहम्मद इंडियन वेपर बाथ नामी एक सैलून खोला। ये शख्स उस वक्त के बर्तानिया के बादशाह जॉर्ज और फिर बादशाह विलियम के बालों का भी ख्याल रखता था। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं पैराशूट की। इसकी कहानी भी बेहद दिलचस्प है। राइट ब्रदर्स के हवाई जहाज बनाने से भी तकरीबन 1000 साल पहले मशहूर मुस्लिम साइंसदान अब्बास इब्न फिरनास ने तारीख में पहली बार उड़ने की कोशिश की थी। सन 852 में यानी 852 में इसने एक मस्जिद के मीनार पर चढ़कर एक चोगा नुमा कपड़े को लकड़ी के साथ बांधकर परिंदे की तरह उड़ने की कोशिश की, लेकिन यह थोड़ा सा उड़ने के बाद नीचे गिर गया और इसको बहुत चोटें आईं। सन 875 में यानी 875 में जब इसकी उम्र 70 साल थी, तो अब्बास इब्न फिरनास सिल्क के कपड़े और चील के परों से एक मशीन तैयार करने में कामयाब हो गया। इसने अब की बार एक पहाड़ पर चढ़कर उड़ने की कोशिश की और ये एक खास हद तक उड़ने में कामयाब भी हो गया। 10 मिनट तक उड़ने के बाद ये नीचे भी उतर गया, लेकिन इसकी लैंडिंग सही तरीके से नहीं हो सकी, क्योंकि इसने अपनी मशीन के पीछे कोई टेल नहीं बनाई थी। इसको तारीख का पहला पैराशूट भी कहा जाता है। अब्बास इब्न फिरनास तारीख का वो पहला शख्स था जो उड़ने में कामयाब हुआ था। बगदाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर अब्बास इब्न फिरनास का एक मुजस्मा भी नस्ब है और चांद पर एक जगह को इसी का नाम दिया गया है। दोस्तों, फाउंटेन पेन भी दरअसल मिस्र के सुल्तान ने सन 953 में यानी 953 में इजाद किया था। उस वक्त लिखने के लिए एक ऐसी चीज की जरूरत थी जो सुल्तान के हाथों और कपड़ों को खराब ना कर सके। इसने इंक को एक जगह डाला और उसमें पेन की निब को डिबोकर
دنیا کا پہلا فاؤنٹین پین ایجاد کیا تھا۔ دوستو، آج کے دور میں کھانا کھانے کے ماڈرن سٹائل کو بھی دراصل علی ابن نفی نامی شخص نے متعارف کرایا تھا۔ اس شخص کو زریاب یا بلیک برڈ کے نام سے پکارا جاتا تھا۔ اسی نے عراق میں 9ویں صدی میں سوپ کو پہلی بار متعارف کرایا۔ اسی شخص نے 3 کورس میل یعنی پہلے سوپ، پھر کھانا اور پھر میٹھے کا کانسیپٹ متعارف کرایا تھا۔ کرسٹل کے گلاس بھی اسی شخص نے ایجاد کیے تھے۔ دوستو، آج سے کچھ عرصہ پہلے تک پوری دنیا میں لوگوں کو ان کی تنخواہ چیکس کی صورت میں ہی دی جاتی تھی۔ اب تو یہ کام بینک ٹرانسفر سے بھی ہو جاتا ہے۔ جدید چیک سسٹم کا کانسیپٹ بھی عرب سے آیا تھا۔ عربک سک نامی ایک تحریر ہوتی تھی جس کے ذریعے تاجر مال خریدنے کے بدلے پیسے دیا کرتے تھے۔ یہ اس لیے کیا جاتا تھا تاکہ بھاری رقم کو خطرناک راستوں سے لے جانے سے گریز کیا جا سکے۔ 9ویں صدی میں مسلم تاجروں نے ایک بینک سسٹم بھی بنا لیا تھا جس کے ذریعے وہ عراق میں لکھے گئے چیک کو چائنا تک میں کیش کرا لیتے تھے۔ فرینڈز، میڈیکل کی دنیا میں بھی مسلمان کسی طور پر بھی پیچھے نہیں رہے۔ آج کے جدید دور میں سرجری کرنے کے آلات بالکل اسی ڈیزائن کے بنے ہوئے ہیں جو ڈیزائن مسلم سرجن الزہراوی نے 10ویں صدی میں بنائے تھے۔ سرجیکل کینچی سے لے کر آنکھوں کی سرجری کرنے کے آلات اور ان جیسے 200 اور سرجیکل انسٹرومنٹس الزہراوی نے ہی ایجاد کیے تھے۔ 13ویں صدی میں ایک اور مسلم سرجن ابن نفیس نے جسم کے اندر خون کی روانی کو ڈسکور کیا تھا، لیکن اس کا کریڈٹ اس کے 300 سال بعد آنے والے شخص ولیم ہاروی کو دیا جاتا ہے۔ جدید دور کی میتھس بھی مسلمان میتھمیٹیشنز الخوارزمی اور الکندی نے ایجاد کی تھی۔ الجبرا کو الخوارزمی کی ایک کتاب کے نام پر ہی رکھا گیا تھا۔ نمبرنگ سسٹم کی تاریخ ویسے تو انڈیا سے ملتی ہے، لیکن جدید دور میں نمبرز کے سٹائل کو بھی انہی دونوں مشہور مسلم میتھمیٹیشنز نے ایجاد کیا تھا۔ ان دونوں کے کام کو یورپ میں 300 سال کے بعد ایک اٹالین میتھمیٹیشنز نے متعارف کرایا تھا۔ دوستو، ونڈ مل ہوا سے انرجی حاصل کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ ونڈ مل کو بنانے کا سہرا بھی مسلمانوں کے سر جاتا ہے۔ اس کو سن 634 میں یعنی 634 میں ایک پرشین بادشاہ نے ایجاد کیا تھا۔ یہ اس وقت مکئی کے دانوں کو گرائنڈ کرنے اور پانی کو کھیتوں میں پھیلانے کے کام آتی تھی۔ جب عربی صحرا بالکل سوکھ جاتے تھے تو اس دور میں بنائی جانے والی ونڈ مل ہی کام آتی تھی۔ اس ونڈ مل کو 500 سال کے بعد یورپ میں پہلی بار متعارف کرایا گیا۔ دوستو، بہت کم لوگ یہ حیرت انگیز بات جانتے ہیں کہ ماڈرن یونیورسٹی کی بنیاد ایک مسلمان خاتون نے ڈالی تھی۔ 9ویں صدی میں فاطمہ الفرہی نامی ایک لڑکی نے تاریخ کی پہلی یونیورسٹی کی بنیاد رکھی تھی جو کہ باقاعدہ ڈگری دیتی تھی۔ فاطمہ الفرہی ایک امیر تاجر کی بیٹی تھی۔ فاطمہ نے اپنی بہن مریم کے ساتھ مل کر اس یونیورسٹی کو کافی پھیلا لیا اور اس کے ساتھ ایک مسجد بھی تعمیر کروا لی۔ انہوں نے اس کا نام القراوین ماسک اینڈ یونیورسٹی رکھا۔ 1200 سال سے قائم یہ یونیورسٹی ابھی بھی موجود ہے اور یہ دنیا کی سب سے پرانی یونیورسٹی ہے۔ دوستو، گھڑی کو ایجاد کرنے والا شخص بھی ایک مسلمان تھا جس کا نام الجزاری تھا۔ الجزاری کا تعلق ترکی کے شہر دیار باکر سے تھا اور یہ اپنے دور کا بہت بڑا انجینئر تھا۔ الجزاری کو ماڈرن آٹومیٹک مشینز بنانے کا موجد بھی کہا جاتا ہے۔ سن 1206 تک یعنی 1206 تک الجزاری بے شمار گھڑیاں بنا چکا تھا۔ یہ گھڑیاں مختلف سائز اور شیپ کی ہوتی تھیں۔ یہ گھڑیاں نماز اور اذان کا صحیح وقت جاننے کے لیے بھی کام آتی تھیں۔ دوستو، ماڈرن پرفیوم بنانے کا سہرا بھی ایک مسلمان کیمسٹ الکندی کو جاتا ہے۔ الکندی ایک میتھمیٹیشین، ایک کیمسٹ اور فلاسفر بھی تھا۔ الکندی کی کتاب میں خوشبودار تیل بنانے کی 100 سے زیادہ ترکیبیں لکھی ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ خوشبودار پانی سے لے کر پرفیوم کے حوالے سے کئی تحریریں آپ کو الکندی کی کتاب میں مل جائیں گی۔ دوستو، اس ویڈیو کا مقصد ہمارے اس شاندار ماضی پر ایک نظر ڈالنا تھا جو علم اور سائنس سے بھرا پڑا ہے۔ اس لسٹ میں ابھی ایسی بے شمار ایجادات شامل ہیں جو میں اس ویڈیو میں وقت کی کمی کی وجہ سے آپ کو نہیں بتا سکا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ ایسی مزید دلچسپ ویڈیوز میں آپ تک پہنچاتا رہوں۔ سبسکرپشن بٹن کے ساتھ آپ کو ایک گھنٹی بنی نظر آئے گی۔ اگر آپ اس پر کلک کر دیں گے تو اس چینل کی ساری اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کامنٹ سیکشن میں آپ اپنے کامنٹس بھی دے سکتے ہیں۔
اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.